بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک طرف یورپ کی سب سے بڑی طاقت پازنطینی سلطنت اور ہزاروں سپائی کرائے کے جنگجو اور بھاری ہتھیاروں کے ساتھ اناتولیا کے میدان میں اترے ہیں اس کے سامنے ایک ایسا بادشاہ کھڑا ہے جس کے پاس تعداد میں کم مگر فولادی والے جنگجو ہیں یہ وہ لمحہ ہے جب تاریخ فیصلہ کرنے جا رہی تھی کہ زمین کا مالک کون ہوگا میدان ملاز کر جب گھوڑوں کی ٹاپیں زمین ہلا رہی تھی اور تیروں کی بارش آسمان کو سیاہ کر رہی تھی تو کسی کو اندازہ نہ تھا کہ, کہ یورپ کا سب سے طاقتور بادشاہ رومانوس تیوجن اگلے ہی دن قید ہو کر ایک مسلمان سلطان کے سامنے پیش کیا جائے گا اور وہ سلطان تھا سلجوکی ترکوں کا شیر دل حکمران الپ ارسلان لیکن حیرت انگیز بات یہ ہے کہ جس بادشاہ نے یورپ کو ہلا دیا تھا وہ اپنے قیدی کے ساتھ ایسا سلوک کرتا ہے جو دنیا کی جنگی تاریخ میں ایک انوکہ اور ناقابل یقین واقعہ بن جاتا ہے یہ صرف ایک جنگ نہیں تھی بلکہ ایک ایسا مور تھا جس نے اناتولیا کے دروازے ترکوں کے لیے کھول دیے تھے اور آگے چل کر عثمانی سلطنت کے قیام کی بنیاد ڈال دی تھی یہ سب کچھ اور وہ لمحہ بہ لمحہ واقعات جو اس جنگ کو تاریخ کی عظیم ترین فتوحات میں شامل کرتے ہیں یہ سب کچھ اس ویڈیو میں دوستو گیارہویں صدی کا زمانہ تھا دنیا کی سیاست اور طاقت کا نقشہ تیزی سے بدل رہا تھا ایک طرف بازنطینی سلطنت تھی جو صدیوں سے یورپ اور مشرق کی سب سے بڑی طاقت سمجھی جاتی تھی قسطنطنیہ اس دور کا سب سے شاندار شہر تھا جہاں دولت شان و شوکت اور عسکری قوت اپنے عروج پر تھی لیکن حقیقت یہ تھی کہ بعض تینی سلطنت اندرونی طور پر کمزور ہو چکی تھی سیاسی سازشیں درباری اختلافات اور کرائے کے فوجیوں پر انحصار نے ان کی بنیادیں کھوکھلی کر دی تھی دوسری طرف ایک نئی ابھرتی ہوئی طاقت تھی سلجوک تر یہ وسط ایشیا سے نکلنے والی وہ قوم تھی جس کے گھڑ سوار اپنی تیز رفتاری تیر اندازی اور جنگی مہارت کے باعث دشمنوں کے لیے خوف کی علامت سمجھے جاتے تھے جب یہ لوگ اسلام کے پرچم تلے اکٹھے ہوئے تو ان کا ہدف صرف ایک سلطنت کا دفاع نہیں بلکہ دین اسلام کا فروغ بھی بن گیا تھا سلجو کی ترک تیزی سے ایران شام اور مشرقی انا کی جانب بڑھ رہے تھے اور یہ پیش قدمی بازنطینیوں کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی تھی بازنطینی شہنشاہ رومن جن جانتا تھا کہ اگر ترکوں کو نہ روکا گیا تو اناتولیا ہاتھ سے نکل جائے گا اور اناتولیا کا مطلب تھا یورپ کا وہ دروازہ بازنطینی سلطنت کا دل اس خوف نے رومن اس کو مجبور کیا کہ وہ ایک عظیم فوج تیار کرے اس نے یونانی آرمینیائی جارجیائی فرانسیسی اور نارمن کرائے کے سپائیوں سمیت ایک وسیع لشکر تیار کیا اس کا مقصد واضح تھا سلجوکیوں کو پیچھے دکیلنا اور بازنطینی وقار کو بحال کرنا ادھر اللہ پرسلان مصر میں فاطمی خلافت کے خلاف ایک مہم کی

دونوں سلطنتوں کے درمیان ٹکراؤ ناگزیر ہو گیا یہ صرف زمین یا اقتدار کی جنگ نہیں تھی بلکہ یہ فیصلہ ہونا تھا کہ تاریخ کا دھارا کس کی طرف بہے گا کیا ناتولیا تولیہ سلطنت کا قلعہ بنا رہے گا یا ترک سلجوکیوں کا نیا وطن ہو جائے گا یہ پس منظر اس عظیم جنگ کا ہے جس نے تاریخ کا رخ موڑ دیا یعنی جنگ ملازگرد دوستو میدان جنگ کی طرف بڑھنے سے پہلے دونوں سلطنتوں کے ایوانوں اور خیموں میں ایک طوفان برپا تھا بازنتینی سلطنت کے شہنشاہ رومانوس دیوجن نے یہ جنگ صرف ایک عسکری مہم کے طور پر نہیں دیکھی بلکہ اس نے اسے اپنی بادشاہی کی عزت ووقار کا سوال بنا دیا تھا اس نے سلطنت کے تمام وسائل جھونک دیے قسطنطنیہ کے اصل خانوں کو کھول دیا گیا خزانوں سے سونا بہا دیا گیا تاکہ یورپ سے کرائے کے فوجی خریدے جائیں اس کی حکمت عملی یہ تھی کہ ایک ایسی عظیم فوج میدان میں اتر جائے جو سلجوکیوں کی کمر کو ہمیشہ کے لیے توڑ دے دوستو دوسری طرف سلجو کی سلطنت کے سلطان الف ارسلان نے بالکل مختلف انداز اپنایا اس کے پاس کستنطنیا جیسے بڑے خزانے نہیں تھے لیکن اس کے پاس ایک ایسی فوج تھی جو ایمان غیرت اور گھڑ سواری میں یکتا تھی اس کے سپاہی میدان جنگ کو اپنا کھیل کا میدان سمجھتے تھے اس نے فیصلہ کیا کہ وہ تعداد کی کمی کو حکمت عملی تیز رفتاری اور گھیراؤ کی تکنیک سے پورا کیا جائے گا دوستو بازنطینی فوج کی تیاری اور حکمت عملی یہ تھی کہ شہنشاہ رومانوز دیوجن نے ایک وسیع اوریس فوج جمع کی تاریخ دانوں کے مطابق بازنطینی لشکر میں ساٹھ ہزار یا ستر ہزار کے قریب سپائی شامل تھے یہ فوج رنگ برنگے پرچموں مختلف لوگوں پر مشتمل تھی یونانی پیادہ فوج آرمینیائی دستے جارجیائی جنگجو فرانسیسی اور نارمن نائٹس دوستو سب سے بڑھ کر کرائے جن پر مکمل بھروسہ نہیں کیا جا سکتا تھا دوستو رومانوس نے اپنی فوج کو روایتی یورپی طرز کی سیدھی سب بندی میں ترتیب دیا اس کا مقصد تھا کہ سامنے سے زوردار دباؤ ڈال کر سلجوکیوں کو پسپا کیا جائے اور تعداد کی برتری سے انہیں رون ڈالا جائے بھاری ذرہ اور مضبوط نیزے بازنی فوج کی اصل طاقت تھے لیکن رومانوس ایک بڑی غلطی کر بیٹھا اس نے اتنی زیادہ قوموں کو ایک ہی پرچم کے نیچے جمع تو کر لیا مگر ان میں یک چہتی نہ تھی فرانسیسی سپائی اپنے غرور میں ڈوبے ہوئے تھے یونانی دستے اپنی کمزوریوں سے واقف تھے ترکمان سپائی محض کرائے کے لیے آئے تھے ایک ہی فوج میں مختلف زبانیں مختلف مقاصد اور مختلف قیادتیں موجود تھیں سلطان علب ارسلام کے پاس اس وقت اندازاً چالیس ہزار کے قریب ترک گھڑ سوار تھے یہ فوج کم تھی مگر اس کے ہر سپاہی کی تلوار ایمان سے روشن تھی یہ گھڑ سوار تیر اندازی میں کمال رکھتے تھے گھوڑوں کی رفتار کو بریک کی طرح قابو میں رکھتے تھے اور لمحوں میں حملہ کر کے واپس ہٹ جاتے تھے علا پرسلان نے اپنی فوج کو ہلالی ترتیب میں میدان میں کھڑا کیا یہ حکمت عملی صدیوں سے دنیا میں مشہور رہی اس میں دونوں بازو لمبے اور کھلے رکھے جاتے تھے جبکہ مرکز کچھ پیچھے ہٹ کر ہوتا تھا جب دشمن سیدھا حملہ کرتا تو یہ بازو اسے گھیر لیتے تھے دوستو سلطان نے بار بار اپنے سپاہیوں کو یہی ہدایت دی کہ دشمن کو تھکا دینا ہے سامنے سے زور آزمائی نہیں کرنی بلکہ تیر اندازی اور جھوٹی پسپائی کے ذریعے دشمن کو بکھیر دینا ہے دوستو دونوں افواج کی ذہنی کیفیت کچھ مختلف نہ تھی پاسنطینی فوج اگرچہ تعداد میں زیادہ تھی مگر ان کے دلوں میں اتحاد کی کمی تھی بہت سے سپاہی صرف سونے کی لالچ میں آئے تھے رومانوس دیوجن اپنے کمانڈروں پر بھروسہ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ سلطنت کے اندرونی سیاسی جھگڑوں نے سب کو تقسیم کر رکھا تھا اس کے برعکس پرسلان کے سپاہی موت کو شہادت سمجھتے تھے جنگ سے ایک رات پہلے اس نے سفید لباس پہنا اور کہا یہ میرا کفن ہے میں میدان میں یا تو شہید ہو کر جن میں جاؤں گا یا فتح حاصل کر کر اسلام کے پرچم کو بلند کروں گا یہ الفاظ سلجوں کی سپاہیوں کے دلوں میں آگ بن کر اتر گئے انہیں یقین ہو گیا کہ یہ جنگ صرف زمین کے ٹکڑے کے لیے نہیں بلکہ اسلام کی سر بلندی کے لیے ہے بازنتینی فوج کی طاقت کی بھاری ذرا اور گھنے دستے میں تھی وہ چاہتے تھے کہ سلجوکیوں کو سیدھا دباؤ ڈال کر ختم کر دیا جائے لیکن ان کے پاس لچک نہیں تھی جیسے ہی دشمن نے دائیں یا بائیں سے وار کیا بھاری فوج مڑنے میں وقت لگاتی ہے سلجوکی حکمت عملی بالکل الٹ تھی ان کا ہتھیار تھا رفتار تیر اندازی اور گھیراؤ ان کے گھوڑے ہلکے اور تیز تھے ان کے تیر دور تک جاتے تھے اور ان کے حملے بجلی کی طرح اچانک ہوتے تھے سب سے بڑھ کر وہ بار بار پیچھے ہٹتے اور دشمن کو گھیر کر میدان میں کھینچ لیتے یہی فرق تھا ایک بظاہر بڑی مگر سست فوج اور ایک چھوٹی مگر تیز رفتار فوج دوستو میدان ملازگرد کی فضاؤں میں اس وقت خوف اور امید دونوں رقص کر رہے تھے پازنتینی لشکر کا غرور آسمان کو چھو رہا تھا جبکہ سلجو کی لشکر کا ایمان زمین کو ہلا دینے والا تھا دونوں کے درمیان یہ مقابلہ صرف تعداد یا اسلحے کا نہیں بلکہ نظام حکمت عملی اور روحانی طاقت کا تھا اللہ پرسلان نے اپنے کمانڈروں کو بار بار یہی کہا ہمیں دشمن کو بکھیرنا ہے ایک ساتھ نہیں ٹکرانا جب وہ تھک جائیں گے جب ان کے قدم تک مگائیں گے تب ہم آخری بار کریں گے یہی حکمت عملی بعد میں اس عظیم فتح کی بنیاد بنی جس نے آناتولیہ کے دروازے ترکوں کے لیے ہمیشہ کے لیے کھول دیے تھے دوستو چھبیس اگست 1071 سو عیسوی کی صبح آناتولیہ کے میدان ملاز کر پر سورج طلوع ہوا دونوں عظیم سلطنتوں کے لشکر ایک دوسرے کے سامنے صف آرا ہو چکے تھے زمین گھوڑوں کی ٹاپوں سے لرز رہی تھی اور ہوا میں تیروں کی سنسناہٹ گونج رہی تھی یہ وہ لمحہ تھا جس کا فیصلہ آنے والی صدیوں کی تاریخ بدلنے والا تھا دوستو دوستوں پرسلان نے اپنی فوج کو ہلالی ترتیب میں کھڑا کیا دائیں بازو اور بائیں بازو پھیلائے گئے جبکہ مرکز کو پیچھے ہٹا دیا گیا جیسے ہی بازنطینی لشکر آگے بڑھا کی تیر اندازوں نے تیروں کی بارش کر دی آسمان پر جیسے بادل چھا گئے ہوں بازنطینی فوج بھاری ذروں اور ڈھالوں کے ساتھ آگے بڑھتی رہی مگر سلجو کی تیر اندازوں نے ان کے قدم سست کر دیے پہلی جھڑپ میں بازنطینی سواروں نے سلجوکیوں پر حملہ کیا مگر پرسلان نے اپنے گھڑ سواروں کو حکم دیا کہ پیچھے ہٹ جائیں یہ وہ مشہور حکمت عملی تھی یعنی جھوٹی پسپائی بازنطینی یہ سمجھتے تھے کہ ترک بھاگ رہے ہیں اس لیے وہ تعقب میں دور تک نکل آئے جیسے ہی وہ پھیلے دائیں اور بائیں سے سلجوکی گھر سوار بجلی کی طرح لوٹے اور ان کو گھیر لیا دوستو دوپہر تک بازنطینی فوج کی صفوں میں بظاہر برتری نظر آ رہی تھی ان کی تعداد زیادہ تھی اور وہ مسلسل دباؤ ڈال رہے تھے لیکن اصل میں ان کے اندر تھکن صلاحیت کرنا شروع ہو گئی تھی بھاری ذرائیں اور سخت گرمی نے انہیں کمزور کر دیا تھا دوسری طرف سلجو کی گھڑ سوار مسلسل دائرے میں گھومتے اور تیر برساتے جا رہے تھے یہ ایک نفسیاتی دباؤ تھا جو آہستہ آہستہ بازنطینی فوج کو توڑ رہا تھا رومانوس نے کئی بار اپنے سپائیوں کو یک جا کرنے کی کوشش کی مگر مختلف قوموں پر مشتمل یہ لشکر زیادہ دیر تک ایک دوسرے کے ساتھ قدم ملا کر نہ چل سکا فرانسیسی نائٹ اپنی مرضی سے حملے کرتے آرمینیائی دستے جلدی تھک جاتے اور ترکمان کرائے کے سپاہی موقع دیکھ کر کنارے پر کھڑے ہو جاتے دوستو شام کے وقت تک میدان میں واضح طور پر دو مختلف مناظر تھے ایک طرف بازنطینی فوج کی طویل صفحے تھی جو آہستہ آہستہ منتشر ہو رہی تھی اور دوسری طرف سلجوک فوج تھی جو ایک منظم دائرے میں حرکت کر رہی تھی اللہ پرسلان مسلسل اپنے گھڑ سواروں کو اشارے دے رہا تھا ابھی فیصلہ کن حملہ نہیں کرنا دشمن کو مزید تھکنے دو دوستو بازنطینی فوج اب انتشار کا شکار ہونے لگی تھی ان کے کمانڈر آپس میں جھگڑنے لگے تھے کہ کس سمجھ سے حملہ کیا جائے کچھ کا خیال تھا کہ پیچھے ہٹ جانا چاہیے تاکہ رات کو آرام کے بعد دوبارہ حملہ کیا جا سکے لیکن شہنشاہ رومانوستیوجن ہار ماننے کے لیے تیار نہ تھا اس نے حکم دیا کہ آگے بڑھو اور ترکوں کو کچل دو یہ وہ حکم تھا جس نے بازنتینی فوج کو مکمل تباہی کی طرف دیا تھا. شام ڈھلنے کے قریب جب سورج مغرب کی طرف جھک رہا تھا سلجوکیوں نے اپنی اصل حکمت عملی کا آغاز کیا ہلالی ترتیب کے دونوں بازو آگے بڑھنے لگے اور بازنطینی فوج کو چاروں طرف سے گھیرنے لگے تیر اندازی کی بارش دوبارہ شروع ہوئی گھوڑوں کی ٹاپے اور جنگی نعرے آسمان کو چیر رہے تھے اب بازنطینی فوج آگے بھی پھنس گئی تھی اور پیچھے بھی ان کی سپاہی بھاگنے لگے کرائے کے فوجی سب سے پہلے جان بچا کر نکل گئے آرمینیائی اور جارجیائی دستے بھی اپنی پوزیشن چھوڑ چکے تھے صرف رومانوز دیوجن اپنے شاہی دستے کے ساتھ ڈٹا رہا دوستو جب اندھیرہ پھیلنے لگا تو علی پرسلان نے اپنی ذاتی فوج کے ساتھ آخری فیصلہ کن حملہ کیا اس کے سپائی بجلی کی طرح بازنی سپوں پر ٹوٹ پڑے یہ وہ لمحہ تھا جب بازنطینی سلطنت کا غرور ٹوٹ گیا رومانوز دیوجن نے اپنی پوری قوت کے ساتھ لڑنے کی کوشش کی مگر وہ چاروں طرف سے گھیر لیا گیا تھا اس کے گھوڑے کو تیروں نے زخمی کر دیا تھا اور وہ زمین پر گر گیا تھا چند نمو میں بازی شہنشاہ کو قیدی بنا کر پرسلان کے خیمے میں لایا گیا اور رات تک بازنتینی فوج کا شہرازہ مکمل طور پر بکھر گیا تھا ہزاروں سپاہی مارے گئے باقی میدان چھوڑ کر بھاگ گئے یہ ایک ایسی شکست تھی جس کی مثال بازنتینی تاریخ میں نہ پہلے کبھی ملتی تھی نہ بعد میں ایک دن پہلے تک یورپ کا سب سے طاقتور بادشاہ جس غرور میں ڈوبا ہوا تھا اب ایک مسلمان سلطان کے سامنے قیدی بنا کھڑا تھا جب رومانوس دیوجن کو پرسلان کے سامنے لایا گیا تو اس کے چہرے پر شرمندگی اور شکست کے آثار تھے پرسلان نے اس کے ساتھ وہ سلوک کیا جو دنیا کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا اس نے بادشاہ کو قتل یا ذلیل کرنے کے بجائے عزت دی اور کہا اگر تم میری جگہ ہوتے تو میرے ساتھ کیا کرتے نوستیوجن نے جواب دیا شاید قتل کر دیتا یا قید خانے میں ڈال دیتا دوستو سلطان الپ الرسلان مسکرایا اور کہا لیکن میں وہ نہیں کروں گا میں تمہیں عزت کے ساتھ واپس بھیجوں گا تاکہ دنیا جان لے کے مسلمان فاتح صرف تلوار سے نہیں بلکہ کردار سے بھی عظیم ہیں دوستو اس جنگ کے نتیجے میں بازنطینی فوج کی طاقت بکھر گئی اناتولیا کے دروازے ترکوں کے لیے مکمل طور پر کھل گئے سلجوکیوں کا روب و دب دبا پورے مشرق و مغرب میں اب پھیل چکا تھا اور سب سے بڑھ کر یہ وہ جنگ تھی جس نے آگے چل کر عثمانی سلطنت کے قیام کی بنیاد ڈال دی تھی دوستو ملازگرت کی جنگ نے دنیا کے نقشے پر گہرا اثر چھوڑا یہ صرف بازنطینی سلطنت کی شکست نہیں تھی بلکہ ترکوں کے لیے اناتولیہ کے دروازے کھلنے کا اعلان بھی تھا اس ایک دن نے صدیوں پر محیط تاریخ کا رخ موڑ دیا رومانوس چہارم قید ہوا اور بازنطینی وقار زمین بوس ہوا جبکہ سلجو کی سلطان علپ ارسلان اسلامی تاریخ کے ہیرو کے طور پر ابھرے ملاز گرد کے بعد ترک قوم نے انا تولیہ کو ہمیشہ کے لیے اپنا مسکن بنا لیا یہی مارکہ بعد میں عثمانیوں کے عروج کا نقطہ آگاز ثابت ہوا اور تاریخ نے اسے ہمیشہ یاد رکھا اگر آپ کو یہ داستان پسند آئی تو ایک لائک کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ اسلامی تاریخ کے مزید سنہری ابواب آپ تک پہنچ سکیں جزاکم اللہ خیرہ. السلام علیکم